میت کی طرف سے قربانی کر سکتے ہیں یا نہیں؟ مثلا کسی کے والد فوت ہو چکے ہیں تو کیا وہ اپنے والد کی طرف سے قربانی کر سکتے ہیں یا نہیں؟ وہ تو فوت ہو چکے. کیا خیال ہے, آپ کیا کہتے ہیں؟ بہت سے علماء کہتے ہیں نہیں کر سکتے. اس میں آپ بہت اختلاف دیکھیں گے, تو اس لیے میں آپ کو پہلے سے اس کا جواب دے رہی ہوں کہ اس میں اختلاف ہے. بعض کہتے ہیں کر سکتے ہیں, جیسے ان کی طرف سے صدقہ خیرات کر سکتے ہیں تو اسی طرح قربانی بھی کر سکتے ہیں. لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کا کوئی پریسیڈنٹ ہمیں نہیں ملا, اس بارے میں کوئی دلیل نہیں ملی. ٹھیک ہے, ایک دلیل یہ دی جاتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کی طرف سے قربانی کی تھی, آنے والی امت کی طرف سے. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خاصہ ہے. پھر اب ہم کیا کریں؟ کیا ہم اپنے پیاروں کی طرف سے جو فوت ہو چکے ہیں اور جو ہماری دعاؤں کے اور صدقے کے محتاج ہیں, منتظر ہیں, کیا ہم ان کے لیے کچھ نہ کریں؟ تو اس کے لیے یہ ہے کہ آپ ان کی طرف سے صدقہ کر سکتے ہیں, اور وہ جانور قربان کرنے کی شکل میں بھی ہو سکتا ہے. بس فرق ہوگا پھر اس میں, جب آپ کسی کی طرف سے صدقہ کرتے ہیں تو وہ پوری جان کا کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ پوری جان کا صدقہ کرتے ہیں, اس میں جان قربان کرنی ہوگی. یعنی آپ پھر صرف بکرا یا بکری ہی دے سکتے ہیں, گائے کا حصہ میت کی طرف سے نہیں دے سکتے. اچھا, چونکہ 10 تاریخ کو, 10 ذوالحجہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ عمل, سب سے بڑی نیکی وہ کیا ہے؟ جانوروں کا خون بہانا. تو اس لیے اگر آپ سال بھر اپنے والدین کی طرف سے کوئی قربانی کرنا چاہتے ہیں, صدقہ کرنا چاہتے ہیں, تو زیادہ بہتر کیا ہے کہ آپ کب کریں؟ 10 تاریخ کو, عید والے دن کر دیں وہ صدقہ. اور جیسے پہلے میں نے کہا تھا نا کہ آپ میں سے ہر کوئی چاہے 5-10 روپے بھی ڈالے تو قربانی کے کام میں صدقہ ضرور ڈالے. ٹھیک ہے, تو اگر آپ والدین کی طرف سے کریں گے تو پھر آپ کو بکرا یا بکری کرنی پڑے گی, کیونکہ آپ وہ صدقہ کریں. اور ایک اور بات, یہ وہ بھی بڑی اہم ہے, یہ بھی یاد رکھیے, اگر آپ نے صدقہ کیا ہے تو اس میں سے خود نہیں کھا سکتے. ٹھیک ہے, وہ سارا تقسیم کرنا ہوگا. یہ نہیں کہ آپ صدقے کا بکرا کر رہے ہیں اپنے والد کی طرف سے اور خود ہی کھا رہے ہیں, الا یہ کہ آپ محتاج ہوں. ہوتے نا کہ بعض لوگ بہت محتاج ہوتے ہیں, بےچارے سارا سال پیسے جمع کر کے پھر ایک صدقہ کر. تو اگر آپ پہ صدقہ لگتا ہے تو پھر ٹھیک ہے, آپ اس میں سے کھا سکتے. لیکن قربانی کا جانور جو ہے اس میں افضل کیا ہے؟ کلو منہا واطعم البائس الفقیر. اس میں افضلیت ہے, پہلے خود کھاؤ اور پھر فقیر کو بھی دو. اگر قربانی کا گوشت سارے کا سارا بھی آپ خود رکھ لیتے ہیں, کوئی بات نہیں, رکھ سکتے ہیں, لیکن صدقے کا گوشت آپ سارے کا سارا تقسیم کریں گے, لیکن اگر اس میں سے محتاج ہونے کے حوالے سے رکھیں گے تو بعد میں تھوڑا سا خود بھی کھا سکتے ہیں. ایسا ہے کہ جب قربانی کرتے ہیں عید الاضحیٰ پر, تو اس میں جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کی یعنی ازواج مطہرات کی طرف سے بھی نیت کر لیتے تھے, تو اس میں پھر ایسے ہو سکتا ہے کہ فوج شدہ لوگوں کی طرف سے بھی نیت اسی قربانی میں کر لی جائے؟ بالکل ایسا ہو سکتا ہے.